خالد صاحب آواز لگا رہے ہیں گاتوں کو اکٹھا کر رہے ہیں اور چوری غفار صاحب آرام سے بیٹھے انتظار کر رہے ہیں گاتوں کا بخار ہوا ہے چوری صاحب اپنا ہاں اللہ سے ان کو صحت دے چوری صاحب چوری لیاقت صاحب اس کا ریٹ کیا نکالا ہے آپ نے 500 روپیہ یہ کتنا وزن ہے اس کا ڈیڑھ کلو ماشاء اللہ بہت خوبصورت آلو بخارا بھائی جان جس کو بھی وزٹ کرنا ہو ادھر سرگودا فروٹ مارکیٹ میں وزٹ کرے اور چوری غفار صاحب سے ضرور ملے ڈسکرپشن میں ہم چوری صاحب کا نمبر ڈال دیں گے دیکھتے رہیے سرگودا فروٹ مارکیٹ چینل اللہ حافظ بہت زبردست آڑو ہے چوری غفار صاحب بولی کر رہے ہیں ماشاء اللہ ₹560 چلو بھائی جان اگے 8 کارٹن ہے بھائی جان 200 210 20 40 یہ ہمارے شیرا بھائی بیٹھے ہیں ماشاء اللہ المعروف چوراں دے پیروں والے اور ادھر زاہد بھائی بیٹھے ہیں ماشاء اللہ زاہد بھائی اللہ آپ کو خوش رکھے مہربانی لے رہے 14,000 روپئے ابھی 8 کارٹن ہے 270 ہو رہے ہیں اچھا جی ₹260 میں سیل ہوئی ہے بھائی جان آگے دکھاتے ہیں آپ کو یہ بڑا چلانا ماشاء اللہ دیکھیں ماشاء اللہ بہت خوبصورت آڑو ہے آئی سکس آڑو ہے کتنے کارٹن ہے یار بھائی 53 کارٹن ₹650 سیل ہو رہے ہیں بھائی جان ماشاء اللہ آئی سکس آڑو ہے بہت خوبصورت آڑو ہے بہت پیارا آڑو ہے بھائی جان مارکیٹ میں ایسا آڑو نہیں ملے گا آپ کو دس کارٹن ادھر چلے جاتے ہیں بقایا 15 کے پیسے آ جائیں گے بھائی جان بقایا مال باقی تھوڑا بچتا ہے دیکھتے ہیں آپ کو دکھاتے ہیں آپ کو کیا پوزیشن ہے 600 روپئے لے لو
فيتفاد الله يحفظك.